الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، وبعد. عن محمد بن جبير بن مطعم أن جبير بن مطعم أخبره أنه سمع عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول على المنبر: تعلموا أنسابكم ثم صلوا أرحامكم، والله إنه لا يكون بين الرجل وبين أخيه الشيء ولو يعلم الذي بينه وبينه من داحلة الرحم لأوزعه ذلك من انتهاكه. رواه البخاري في أدب المفرد. محترم حاضرین، الادب المفرد کا یہ 38واں باب ہے. اس باب میں یہ بات بتائی گئی ہے کہ اپنے نسب نامے سیکھو، اس کی حفاظت کرو، اپنے نسب نامے کا علم رکھو تاکہ تم اپنے رشتہ داروں سے صلہ رحمی کر سکو. جبیر بن مطعم رضی اللہ عنہ یہ بیان کرتے ہیں کہ انہوں نے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کو منبر پر یہ کہتے ہوئے سنا. فرما رہے تھے عمر بن خطاب، اپنے نسب نامے کا علم رکھو اور رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کرو. اللہ کی قسم، بعض دفعے ایک آدمی اور اس کے بھائی کے درمیان کوئی ایسی چیز ہوتی ہے جو ناراضگی کا سبب بنتی ہے، اگر اس کو اور ایک دوسرے کو علم ہو جائے کہ ہمارے درمیان رشتہ داری ہے، ہم ایک دوسرے کے رشتہ دار ہیں، تو یہ علم اور اسی طرح یہ رشتہ داری ہونے کی معلومات، ان کے جو تعلقات جو آپس میں بگڑ رہے تھے، ان تعلقات کو بگڑنے سے بچا لیتے ہیں. یعنی عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے باقاعدہ منبر پر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کو یہ تعلیم دی کہ تم لوگ اپنے نسب نامے، یعنی تم کس کے بیٹے ہو، وہ کس کے بیٹے تھے، یعنی اپنی رشتہ داریوں کو تم جان کر رکھو، اپنے نسب نامے معلوم رکھو، اس کی حفاظت کرو، سیکھو، باقاعدہ اپنے نسب نامے سیکھو. کیوں؟ اس کے ذریعے سے تم اپنے رشتہ داری کو نبھا سکتے ہو، یہ جان سکتے ہو کہ تمہارے رشتہ دار کون کون ہیں، یہ پتہ ہو سکتا ہے تمہیں، اور اس کے بعد تم ان کے ساتھ رشتہ داری کو نبھا بھی سکتے ہو. پھر عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک اہم بات بتائی، کہا کہ اگر تمہارے درمیان اور تمہارے ایک فلاں دوست یا تمہارے فلاں بھائی، جس کو تمہیں علم نہیں ہے کہ وہ تمہارا بھائی ہے، اگر کوئی ایسی بات چیت ہو جائے جس کے اندر تمہارے درمیان ناراضگی ہو، تمہارے درمیان دشمنی بڑھنے کا اندیشہ ہو، پھر تمہیں یہ بات پتہ چل جائے کہ یہ تمہارے رشتہ دار ہیں، یہ تمہارے قریبی ہیں، رشتہ دار ہیں، تب جو ہے یہ تمہاری ناراضگیاں ختم ہو جائیں گی، یہ تمہاری دشمنیاں ختم ہو جائے گی، اور تم ایک دوسرے سے ملنے لگو گے، اور ایک دوسرے سے اچھے تعلقات قائم کرنے لگو گے، اور اسی طرح حسن سلوک کرنے لگو گے. تو باقاعدہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ان وجوہات کی وجہ سے تمہیں اپنے نسب نامے یاد رکھنا چاہیے، اپنی رشتہ داریوں کو دیکھنا چاہیے، دیکھنا چاہیے کہ آپ کے والد ہیں، آپ کے والد کے بھائی کون ہیں، بھائی کے بچے کون ہیں، یہ ساری باتیں تم کو علم رکھنا چاہیے، اس بات کا علم تمہیں ہونا چاہیے. تو حاضرین، آج کے اس باب میں، جبکہ یہ حدیث صحیح بخاری کے علاوہ مسند احمد کے اندر، جامع ترمیزی کے اندر بھی موجود ہے، حسن درجے کی یہ حدیث ہے، تو اس حدیث سے ہمیں یہ بات پتہ چلتی ہے کہ ہمیں رشتہ داریوں کو بڑھاوا دینے کے لیے اپنے نسب ناموں کو کا بھی علم رکھنا چاہیے، معلوم کرنا چاہیے کہ کون کون ہمارے رشتہ دار ہیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ان پیاری تعلیمات پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.